नौजवान हैरत से अपने सामने खड़े जिन को देख रहा था, जिसने अपना काम होते ही आंखें फेर ली थी। क्या जिन भी इंसानों की तरह जालिम और सफाक होते हैं? कब्र में दफनाई हुई लड़की की सांसें एक तवील अरसे तक चलती रही, अचंभे में डलती खौफनाक कहानी। लेकिन कहानी में आगे बढ़ने से पहले आप तमाम दोस्तों से इल्तमास है कि हमारे चैनल जरा सियाहत को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ घंटी के बटन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली न्यू कहानी का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। शुक्रिया। तो आइए कहानी का आगाज करते हैं। आज मुझे गांव में आए हुए कई दिन हो चुके थे और मैं यहाँ बहुत एंजॉय कर रहा था, क्योंकि मैं अपनी 21 साल जिंदगी में पहली बार गांव आया था। मेरा आने का कोई इरादा न था, लेकिन क्योंकि फुफ्फो ने बहुत इसरार से बुलाया था, क्योंकि इनके अकलौते बेटे की शादी जो थी। लेकिन ऐन शादी से 2 दिन पहले मेरी खाला का एक्सीडेंट हो गया था, इसलिए अम्मी और अब्बू हैदराबाद चले गए और मुझे यहाँ गांव आना पड़ा था। पहले तो मैं ये समझ रहा था कि मैं वहाँ बोर हो जाऊंगा, लेकिन बाद में ये मेरी गलत फहमी साबित हुई। मैं जैसे ही गांव आया तो मुझे स्टाफ से रिसीव करने के लिए मेरे कजन्स आए थे। इनकी गर्मजोशी देखकर यूं लगता था जैसे वो मुझसे मिलने के लिए बहुत एक्साइटेड थे। पहली रात गपशप में हम सब कजन्स ने जाकर गुजारी थी और खूब एंजॉय किया था। अगले दिन से शादी शुरू थी। मेहंदी का फंक्शन था। हम इसके लिए प्लानिंग करते रहे थे। शादी जमील बाई की थी। वो मेरी अकलौती फुफ्फो के अकलौते बेटे थे। इनसे छोटी 2 बहनें बतूल और आफिया थी। फुफ्फो से छोटे मेरे अब्बू थे और मैं अपने अब्बू की वाहद औलाद था। सबसे छोटे रहील चाचा थे। इनके 3 बेटे हमजा, नुमान और असद थे। मेरी नुमान, असद, बतूल और आफिया से अच्छी दोस्ती हो गई थी, क्योंकि हमारी उम्रों में कुछ खास फर्क न था। कई दिन गुजर गए थे और शादी भी खत्म हो गई थी और यूनी से भी बहुत छुट्टियां हो चुकी थी, इसलिए मैं अब वापस जाना चाहता था। अपने ख्याल का इजहार मैंने नुमान से किया। हम दोनों खेतों की सैर के लिए वापस आ रहे थे। यार, मैंने फैसला किया है कि मैं कल वापस चला जाऊं। मैंने नुमान से कहा, भाई इतनी जल्दी क्यों जा रहा है? पहली बार तो गांव आया है, पहले अपने गांव को तो अच्छे से देख ले। हम लोग पहली बार मिले हैं, कुछ वक्त साथ गुजारते हैं। नुमान के लहजे से नाराजगी टपकने लगी थी। मैंने मुस्कुराकर इसके कंधे पर हाथ रखा। यार, मैं तुम सब लोगों की मोहब्बत को समझता हूँ और इस बेलौस मोहब्बत के लिए भी मशकूर हूँ, लेकिन मेरी जान, मैंने वापस कभी न कभी तो जाना है। और अब तो अम्मी अबू भी हैदराबाद से वापस आ गए हैं। तुम भी कभी हमारी तरफ आओ ना। नुमान मेरी बात तो समझ गया था, मगर इसका मूड ऑफ हो चुका था। अच्छा, मेरे जाने से पहले मुझे अपनी लव स्टोरी अपने मुंह से नहीं सुनाओगे? मैंने नुमान का मूड ठीक करने के लिए कहा। यार, तुम तो जानते हो ना कि मैं बतूल को पसंद करता हूँ, नुमान ने झिझकते हुए कहा। इसके चेहरे पर हल्की सी सुर्खी फैल गई थी। इसके अंदाज पर मुझे हंसी बहुत आई और प्यार भी। वो इसी तरह का था, थोड़ा शर्मीला और नहायत साफ दिल का मालिक था। यार, तुम तो लड़कियों की तरह शर्माते हो। अब तो लड़कियां भी खासी बोल्ड हो गई हैं। अगर ऐसा ही रहा तो तुम बतूल से अपने दिल की बात कैसे करोगे? मैंने अपना लहजा थोड़ा सा बड़े भाइयों की तरह सख्त किया था। वैसे भी वो मुझसे 2 साल छोटा था। बस यार, ऐसा ही हूँ मैं, और मैं जानता हूँ कि बतूल को मेरी फीलिंग के बारे में पता है। और शायद नुमान बात करते हुए हिचकिचाने लगा। हाँ, और क्या पता है तुम्हें? मैंने नरमी से पूछा। शायद कि वो भी मुझे लाइक करती है, नुमान ने कदरे शर्माते हुए सादगी से कहा। इसके चेहरे का रंग पहले के मुकाबले में ज्यादा सुर्ख हो गया था और मैं इसकी कैफियत पर खूब महफूज हुआ था। खेत भी खत्म होने को थे और ट्यूबवेल के सामने घर नजर आ रहा था। नुमान, मेरे भाई देखो, बतूल एक लड़की है और लड़कियां कभी खुद मोहब्बत का इजहार नहीं करती। अगर तुम इसके लिए वाकई सीरियस हो तो जाकर इससे अपने दिल की बात कह दो। ये ना हो कि देर हो जाए। तुम एक मर्द हो और मर्दों की तरह हिम्मत और बहादुरी दिखानी चाहिए। इतना कहकर मैंने नुमान का कंधा थपका और घर में दाखिल हो गया। नुमान चंद लम्हे बाहर खड़ा सोचता रहा, फिर वो भी मेरे पीछे आ गया। ये रहील चचा का घर था। घर में दाखिल होते ही दाईं जानब किचन था और सामने एक कमरा था। बाईं तरफ छोटे से स्टोर के बाद 2 कमरे थे, जिनके सामने छोटा सा बरामदा भी बना हुआ था। अलबत्ता किचन और स्टोर बिल्कुल आमने सामने थे। हम जैसे ही घर में दाखिल हुए
کچن کی طرف آتے ہوئے عافیہ، بطول اور حفصہ کے شورنما باتوں نے ہمیں اپنی جانب متوجہ کیا۔ ہم دونوں ہی کچن میں داخل ہوئے۔ سامنے وہ تینوں ہی تھی۔ سردی سے بچنے کے لیے چولہے میں لکڑیاں سلگائی ہوئی تھی۔ کہاں گئے تھے تم؟ میں اور عافیہ تمہارے لیے یہاں آئے اور تم لوگ منظر سے غائب ہو۔ بطول شکوہ کنات تھی۔ اس کی بات سن کر میں اسے کوئی جواب دینے ہی والا تھا، لیکن مجھ سے پہلے حفصہ نے بطول کے کندھے پر ہاتھ مارتے ہوئے کہا، تم تو کہہ رہی تھی کہ تم میرے لیے آئی ہو۔ ہاں، میں تمہارے لیے اور عافیہ حمین کے لیے آئی ہوں۔ بطول نے بھی ہارنا نہیں سیکھا تھا۔ حفصہ، باقی گھر والے کہاں ہیں؟ نعمان نے اس نوک جھونک میں مداخلت کی۔ امی تو اوپر پھپھو کے گھر گئی ہیں، ابو کا مجھے پتا نہیں۔ حمزہ بھائی اور اسد کرکٹ میچ کے لیے گئے ہیں۔ حفصہ نے سب کی معلومات کو اپ ڈیٹ کیا۔ تم لوگوں کو پتا ہے کہ کل حمین جانے والا ہے؟ نعمان نے سب کو بتایا۔ سب سے پہلے حیرت حفصہ کو ہوئی تھی، لیکن اس کے علاوہ اس نے کوئی جواب نہیں دیا تھا۔ وہ ہمیشہ مجھ سے کم بات کرتی تھی، بہت ضرورت کے وقت۔ حمین، تمہیں جانے کی اتنی جلدی کیوں ہے؟ یار، کیا وہاں تمہارے بیوی بچے تمہارے لیے رو رہے ہیں؟ مت جاؤ، کچھ دن اور رک جاؤ نا، عافیہ نے کہا تھا۔ عافیہ اس ٹائم پیریڈ میں بیوی نہیں ہوتی، بلکہ جی ایف ہوتی ہے۔ حفصہ جی ایف پر زور دیتے ہوئے بولی تھی۔ ایسی کوئی بات نہیں ہے، میں نے تردید کرتے ہوئے کہا۔ کبھی نہ کبھی تو جانا ہی ہے نا واپس، اور دوسری بات یہ ہے کہ یونی سے بھی بہت چھٹیاں ہو گئی ہیں، اور تیسری بات یہ کہ امی ابو بھی حیدرآباد سے واپس آ گئے ہیں اور میرے بغیر بہت تنگ ہو رہے ہیں، اس لیے مجھے کل جانا ہی ہوگا۔ میں نے بات مکمل کی تو سب کے چہرے اداس ہو گئے تھے۔ میری نظر بطول پر پڑی۔ وہ اور نعمان ایک دوسرے کو خاموش نگاہوں سے تاک رہے تھے۔ 15ویں صدی کی اس خاموش محبت کی مصونیت پر میں مسکرائے بغیر نہ رہ سکا تھا۔ رات کے 10:30 بج چکے تھے۔ میں کمرے میں لیٹا ہوا تھا۔ کل صبح میری واپسی تھی۔ میرے ساتھ کمرے میں نعمان تھا اور وہ تھک کر سو چکا تھا۔ اس کی طبیعت بھی تھوڑی ناساز تھی۔ آج شام کو ہم کزنس گاؤں میں خوب گھومے پھرے تھے، اور واپسی پر میں نعمان کے کہنے پر ادھر آ گیا تھا، کیونکہ پھپھو کے گھر میں کوئی لڑکا نہیں تھا جو مجھے کمپنی دے سکے۔ جمیل بھائی بھی اپنے سسرال گئے ہوئے تھے اور آج رات وہیں رکنے والے تھے۔ اچانک دروازہ لاک ہوا اور پھر رفت چاچی اندر داخل ہوئی۔ ان کا چہرہ پریشانی سے دھواں دار ہو رہا تھا۔ چاچی، آپ جاگ رہی ہیں ابھی تک؟ میں بستر سے اٹھ بیٹھا۔ حمین، اصل میں تمہارے چچا کو تمہاری پھپھو نے کہا تھا کہ شادی میں جس شخص نے کھانا بنایا تھا اسے جا کر اس کے پیسے دے آئے، اور وہ شام سے گئے ہوئے ہیں، ابھی تک واپس نہیں آئے۔ موسم بھی ٹھیک نہیں ہے، اس لیے موبائل کے نیٹ ورک بھی کام نہیں کر رہے۔ بیٹا، تم اور نعمان دونوں چلے جاؤ اور اس کے گھر سے اس کا پتہ کر کے آؤ۔ میرا دل بہت گھبرا رہا ہے، یوں لگ رہا ہے جیسے کچھ برا ہونے والا ہے۔ چچی، آپ پریشان نہ ہو، میں خود جا کر پتہ کرتا ہوں۔ شاید موسم کی وجہ سے چچا باہر رکے ہوں، اور نعمان کو رہنے دیں کیونکہ اسے پہلے ہی ہلکا بخار ہو گیا ہے، میں نے کہا، اور اٹھ کر چارپائی کے نیچے سے اپنے جوتے پہنے۔ بیٹا، مجھے احساس ہے کہ تم ہمارے گھر میں مہمان ہو اور میں تمہیں تنگ کر رہی ہوں۔ حمزہ اور اسد کو بھی آج ہی کرکٹ کے لیے دوسرے گاؤں جانا تھا۔ چچی نادم سی نظر آ رہی تھی۔ کوئی بات نہیں، میں ان کاموں سے تنگ نہیں ہوتا، ویسے بھی مجھے رات کو گھومنا بھی پسند ہے، میں نے کہا اور گھر سے نکل آیا۔ باہر موسم بہت ہی پیارا تھا۔ پہلے ہلکی سی آندھی آئی تھی اور تیز بارش ہوئی تھی، مگر اب بارش کا زور ٹوٹ گیا تھا۔ ہلکی ہلکی ہوا چل رہی تھی جو بہت بلی محسوس ہو رہی تھی۔ کبھی کبھار بارش کی بوندیں بھی گر جاتی تھی۔ ابھی میں کھانے والے کے گھر سے تھوڑا ہی دور تھا جب میرا موبائل رنگ کرنے لگا۔ میں نے جیب سے موبائل نکالا، چچی کی کال تھی۔ غالباً موسم ٹھیک ہوتے ہی موبائل سروس بحال ہو چکی تھی۔ جی چچی، میں بس ان کے گھر تک پہنچنے ہی والا ہوں، اب اس کی ضرورت نہیں ہے بیٹا، تمہارے چچا گھر آ گئے ہیں۔ اصل میں وہ اپنے ایک دوست کے پاس چلے گئے تھے، تم فوراً گھر واپس آ جاؤ۔ جی اچھا چچی، میں آ رہا ہوں، میں نے کہا اور کال کاٹ دی۔ گھر کے لیے لمبے لمبے قدم بڑھنے لگا۔ بادلوں کے ٹکڑوں سے چاند آنکھ مچولی کر رہا تھا اور ہوا بھی دھیرے دھیرے چل رہی تھی۔ اچانک ایک تیز ہوا کا جھونکا میرے پاس سے گزرا اور اس کے بعد مجھے یوں لگنے لگا جیسے کوئی ہے جو میرے ساتھ چل رہا ہے۔ اس کی اندیکھے قدموں کی آواز مجھے سنائی دینے لگی تھی۔ رات کے 11:30 بج رہے تھے۔ میں آبادی سے ابھی تھوڑے فاصلے پر تھا۔
اور یہاں بندہ نہ بندے کی ذات میرا ڈرنا فطری عمل تھا۔ میں نے قدموں کی رفتار تیز کر دی تھی، اس ان دیکھے وجود کی بھی رفتار تیز ہو گئی تھی۔ تھوڑی دیر میں مجھے احساس ہوا کہ راستہ تو ختم ہی نہیں ہو رہا، تو میں نے اپنے آس پاس غور کیا تو جس بات کا مجھے علم ہوا اس نے میرے 14 طبق روشن کر دیے تھے۔ میں اب بھی اسی جگہ کھڑا تھا جہاں سے وہ ہوا کا جھونکا میرے پاس سے گزرا تھا۔ مجھے اپنے دائیں طرف سے قدموں کی آواز آ رہی تھی، کسی کا وجود محسوس ہو رہا تھا۔ اچانک میری دائیں جانب والی کلائی اس ندیدہ وجود نے پکڑ لی۔ مجھے لگا کہ میرے جسم کے بال کھڑے ہو رہے ہیں، میری ریڑھ کی ہڈی میں ایک سرد سی لہر دوڑ گئی تھی۔ میں نے ڈرتے ہوئے اس جانب دیکھا، وہاں پہلے دھواں پھیلا اور پھر اچانک اس دھوئیں سے ایک نوجوان برآمد ہوا۔ وہ بہت ہی خوبصورت تھا۔ بھوتوں کے بارے میں تو میں نے سن رکھا تھا کہ وہ بہت ہی بھیانک اور خوفناک ہوتے ہیں، مگر یہ کیا، یہ بھوت تھا؟ اس نے سفید رنگ کا عجیب سا لباس پہن رکھا تھا جس کو میں کوئی بھی نام نہ دے سکا۔ کون ہو تم؟ میں نے اپنا ڈر چھپانے کی ناکام کوشش کرتے ہوئے کہا۔ میں ایک جن زادہ ہوں، اس نے عام سے انداز میں بتایا۔ میں اس کا منہ تکنے لگا اور میری حیرت کو دیکھ کر وہ مسکرانے لگا، لیکن اس کی مسکراہٹ میں بھی ایک درد چھپا ہوا تھا۔ عجیب قسم کا جن تھا وہ۔ اس جن کا نام یقوت تھا۔ وہ مسلمان تو نہ تھا، مگر اس کا شمار شر پسند جنات میں بھی نہیں ہوتا تھا۔ اسے اس کی بستی سے نکال دیا گیا تھا کیونکہ وہ ایک آدم زادی کی محبت میں گرفتار جو ہو گیا تھا۔ اس آدم زادی کے لیے اس نے اپنی مگیتر روشنی کو چھوڑ دیا تھا، اس لیے اسے وہ قبیلہ چھوڑنا پڑا تھا، اور اس آدم زادی نے بھی اس کو دل و جان سے قبول کیا تھا۔ مگر پھر اچانک وہ آدم زادی 6 فٹ زمین تلے اتر گئی اور یقوت کی زندگی اندھیری ہو گئی تھی۔ یقوت جن نے اپنی مختصر سی کہانی سنائی تو میں اس طرف دیکھنے لگا۔ اب میں تمہاری کیا مدد کر سکتا ہوں؟ تم کر سکتے ہو حمید، کیونکہ وہ آدم زادی زندہ ہے۔ میرا علم مجھ سے کہتا ہے کہ وہ سانسیں لے رہی ہے۔ اس نے خود کو مرا ہوا اس لیے ظاہر کیا ہے کیونکہ شاید وہ مجھ سے اکتا گئی ہے۔ وہ اپنے جیسے کسی آدم زاد کے ساتھ رہنا چاہتی ہے۔ کیا کہہ رہے ہو؟ مجھے بالکل سمجھ نہیں آ رہی۔ اگر وہ زندہ ہے تو اس کے گھر والے اس کی نقلی قبر کیوں بنائیں گے؟ میں الجھن سے اسے دیکھ رہا تھا کہ ہم 1 گھنٹے سے ساتھ تھے اور یقوت جن میرے ساتھ کمرے میں تھا، میرے علاوہ اسے کوئی اور نہیں دیکھ سکتا تھا۔ اس نے اپنے سحر سے نعمان کو اور گہری نیند میں سلا دیا تھا۔ مجھے نہیں پتا اس بارے میں، لیکن ہو سکتا ہے کہ اس کے گھر والے بھی اس کے ساتھ ملے ہوئے ہوں۔ یقوت جن نے اندازہ ظاہر کیا۔ اب تم کیا چاہتے ہو؟ صرف ایک بار اس بے وفا سے مل کر اس سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیوں کی دھوکے بازی؟ آخر کیا کمی رہ گئی تھی میری چاہت میں؟ میں نے تو اس کے لیے سب کو چھوڑ دیا تھا، اور میں کیا کر سکتا ہوں اس معاملے میں؟ میں نے یقوت جن سے پوچھا۔ تم بھی ایک آدم زاد ہو۔ میں بہت سے آدم زادوں سے مدد مانگ چکا ہوں، مگر سب ڈرپوک نکلے۔ تم مجھے اپنے گھر تک لے آئے ہو، یہ تمہارا مجھ پر احسان ہے۔ دیکھو حمین، یہ میری دنیا نہیں ہے، میں اس کے بارے میں کچھ نہیں جانتا، لیکن تم جانتے ہو کیونکہ یہ تمہاری دنیا ہے۔ اگر تم میرا ساتھ دو تو میں بھی سکون حاصل کر سکتا ہوں۔ کیا تم میرا ساتھ دو کہ؟ میں نے پہلے سوچا اور پھر اس کی مدد کرنے کی حامی بھر لی۔ واپسی کا سفر مشکل ہوتا ہے، یہ سنا تو بہت بار تھا، مگر دیکھا پہلی بار تھا۔ سب نے مجھے ڈھیروں دعاؤں اور تحفوں کے ساتھ بھیجا تھا۔ میں بس میں بیٹھ گیا اور بس چل پڑی تھی۔ مجھے اچانک اس خط کا خیال آیا تھا جو حفصہ نے مجھے آتے ہوئے دیا تھا، اور میں نے اسے جیب میں ڈال لیا تھا، اور اب میں نے اسے نکال کر پڑھنا شروع کیا۔ ڈیئر حمید، میں نے بہت کوشش کی کہ تم میرے دل کا حال جان سکو، مگر یا تو تم بہت ہی سادہ ہو یا بہت چلاک۔ حمید، ہر لڑکی کا ایک خواب ہوتا ہے کہ ایک دن ایک شہزادہ اس کے لیے آئے گا اور اسے اپنی سلطنت میں لے جائے گا جہاں اس کے لیے خوشیاں خوشیاں ہوں گی۔ میں خوابوں پر یقین نہیں رکھتی تھی، لیکن جب سے میں نے تمہیں دیکھا ہے تو نہ چاہتے ہوئے بھی میرا خواب دیکھنے کا دل کرنے لگا ہے۔ میں نے اپنے سپنوں کا ایک شیش محل بنا لیا ہے۔ اب یہ خوابوں کی دنیا میں رہنے والی اس لڑکی کی خواہش سمجھو یا فرمائش، وہ بس یہ چاہتی ہے کہ یہ شیش محل کبھی نہ ٹوٹے، فقط ایک ڈریم گرل۔
मैं हैरत से खत को देख रहा था। ना जाने इस लड़की ने कौन सा रोग पाल लिया था। मैं इसे कैसे समझाता कि इस मोहब्बत का दर्द मुझसे बेहतर और कोई नहीं जानता था। मैंने ये रोग 2 साल पहले पाल लिया था और अब मेरे दिल में इस मोहब्बत की टूटी हुई किरचियों के सिवा कुछ ना था और अब ना कुछ हो सकता था। मैंने वो खत चलती हुई बस से नीचे फेंक दिया और खामोशी से दौड़ते हुए मनाजर को देखने लगा। खैर, मैं शाम के वक्त अपने घर में आ गया था और अम्मी अब्बू ने मुझे बहुत अच्छे से वेलकम बैक किया था। अम्मी ने मेरी पसंद की डिशेस बनाई थी। डिनर के बाद मैंने इन्हें वो सारे गिफ्ट्स दिए जो इनके लिए फुफ्फो और चाची ने भिजवाए थे। ढेर सारी गांव की यादें ताज़ा करने के बाद मैं अपने कमरे में सोने के लिए आ गया तो देखा कि ये कूत मेरे कमरे में मेरे सामने था। आज भी इसके चेहरे पर उदासियां फैली हुई थी। यार यकूत, एक बात तो बताओ कि क्या जिन भी उदास होते हैं? बात मुज़ाहिरा खेज थी, लेकिन मेरी एक जिन के साथ दोस्ती हो चुकी थी। हाँ, क्योंकि जिन भी एक कदर दिल के मालिक होते हैं। यकूत जिन, उस लड़की की कब्र कहाँ है? हमें अब अपना काम शुरू कर देना चाहिए क्योंकि वक्त कम है हमारे पास। तुम ठीक कह रहे हो। हमें अब उस आदमजादी को खोजना है क्योंकि मैं उससे एक आखिरी मर्तबा बात करना चाहता हूँ। एक आखिरी मर्तबा उससे पूछ लेना चाहता हूँ कि क्यों मेरे साथ ऐसा किया इसने। और रही इसकी कब्र की बात, तो वो इसी शहर में है। अच्छा ठीक है, कल तुम्हें मुझे इस कब्र के पास ले जाना होगा ताकि हम अपना अमल शुरू कर सके। थोड़ी देर में ये कूद जिन गायब हो गया था और मैं भी नींद की वादियों में उतरता चला गया। अगली सुबह थकन का बहाना बनाकर मैंने यूनि से छुट्टी कर ली थी और फिर मैं यकूत जिन के साथ उस कब्रिस्तान में आ गया था जहाँ वो नकली कब्र थी। ये है वो कब्र। उस जिन ने एक कब्र की तरफ इशारा करते हुए कहा। लेकिन ये क्या? कब्र के कुतबे पर मरहुमा का नाम मिटा हुआ था। यूं लग रहा था जैसे किसी ने इस नाम को मिटा दिया हो। ये क्या है? मैंने कुतबे की तरफ इशारा करते हुए कहा। मैं नहीं जानता, मुझे लगता है कि शायद किसी वजह से मिट गया हो, लेकिन पहले हमें सच जानना है। और हम सच कैसे जान सकते हैं? मैंने इससे सवाल किया। सच जानने के बहुत से रास्ते हैं और मुझे भी एक हल्का पता है। बस इसके लिए तुमको थोड़ी बहादुरी दिखानी होगी। वो जिंदा है और कहाँ है ये हम जान सकते हैं अगर तुम। यकूत ने बात अधूरी छोड़ दी थी। अगर क्या यकूत जिन, मैंने तुमसे दोस्ती की है। भले तुम इंसान नहीं हो, लेकिन मैंने अगर तुम्हारी मदद करने का वादा किया है तो मैं आखिरी हद तक तुम्हारी मदद करूंगा। तुम कहो क्या कहना चाहते हो? हम सच जान सकते हैं अगर तुम आज रात 2 घंटों के लिए इस कब्र के पास बैठकर एक अमल करो। कैसा अमल? मैं हैरान हुआ और वो मुझे उस अमल के बारे में समझाने लगा और मुझे अभी से ही खौफ महसूस होने लगा था। अगरबत्ती महक रही थी, मोमबत्तियां लम्हा लम्हा पिघल रही थी। कब्रिस्तान का माहौल एक मनहूस खामोशी लिए हुए था और मैं वो अमल पढ़ता जा रहा था जो मुझे यकूत जिन ने याद करवाया था। 1 घंटा गुजर चुका था और मैं पहले के मुकाबले में जरा पुरसुकून हो गया था क्योंकि यकूत जिन ने भी मुझसे कहा था कि इस अमल में मुझे कोई नहीं डराएगा क्योंकि ये अमल एक सच जानने के लिए है और इसका ताल्लुक किसी तरह भी किसी नदीदा मखलूक से नहीं है जो मुझे डरा सके। इसलिए अब मैं खामोशी से अपना अमल पढ़ रहा था। अचानक एक बहुत ही दिल को दहला देने वाली चीख गूंजी तो मेरे हाथ पैर एकदम कांप से गए। मैं चंद लम्हों के लिए तो अपने दर्द को ही भूल गया था और फिर बाकी अमल में मुझे बस सिर्फ चीखें सुनाई देती रही थी और कोई काबिले जिक्र वाकया ना हुआ था। मेरा अमल मुकम्मल हो गया था और अब मैंने यकूत जिन की हदायत के मुताबिक अपनी आंखें बंद कर लेनी थी और बंद आंखों से मैंने 1-2 मंजर देख लिए थे। सबसे पहले मैंने एक लड़की को देखा था, लेकिन इसका चेहरा स्याह धुएं में छुपा हुआ था। मैं इसका चेहरा ना देख पा रहा था, मगर मुझे इतना पता चल गया था कि वही यकूत जिनकी मोहब्बत है। और फिर मैंने एक और दोशीज़ा को देखा। इसकी आंखें और लिबास यकूत की तरह था। शायद वो यकूत जिनकी मंगेतर थी। फिर वो लड़की या शायद चुड़ैल जिसका नाम यकूत ने पहली मुलाकात में रोशनी बताया था, वो चुड़ैल यकूत की महबूबा के पास आई और इसने कुछ पढ़कर इसकी जानब फूंक मारी तो यकूत की महबूबा बिल्कुल साकत हो गई।
اگلے منظر میں اس کو قبر میں دفنایا جا رہا تھا اور پھر میں نے آنکھیں کھول دی تھی۔ ہر بات واضح ہو چکی تھی۔ وہ چڑیل روشنی جس کا صرف نام ہی روشنی تھا، وہ خود تو سیاہ اندھیرے سے بھی بدتر تھی۔ اس نے یہ کوت جن کی محبوبہ کے ساتھ ایسا کیا تھا